I'm gonna make my husband work tonight to have a lot of massage and good recovery. टेनिस की दुनिया में एक अरब खातून का नाम गूंज रहा है। हंसते मुस्कुराते चेहरे की मालिक ट्यूनिस के एक छोटे से कस्बे से उठी और यूएस के टेनिस कोर्ट्स तक पहुंच गई। टेनिस के माहिरीन कहते हैं इसकी ताकतवर शॉट्स कमाल की हैं। वो गेंद को जादुई शॉट्स से खेलती है। उसका खेल जहानत से भरपूर और गैर रवायती है। उनके मदाह उन्हें खुशी का वजीर कहते हैं, यानी कि मिनिस्टर ऑफ हैप्पीनेस। ये खातून 31 साल टेनिस प्लेयर उन्स जाबिर हैं। आइए इनकी जिंदगी और इनके खेल पर एक नजर डालते हैं। हसनैन औलख का सलाम कबूल कीजिए। नाजरीन, कहानियां हकीकत का रूप धारती हैं और ऐसी ही एक कहानी लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। 5.5 फुट कद, सडोल चौड़ा चकला जिस्म, हंसता मुस्कुराता चेहरा, ये उन्स जाबिर हैं, ट्यूनिस से ताल्लुक रखने वाली मायानाज टेनिस प्लेयर। उन्स स्पोर्ट्स की तारीख में बरआज़म अफ्रीका और अरब दुनिया की कामयाब तरीन एथलीट हैं। उन्होंने 15 साल पहले टेनिस कोर्ट में प्रोफेशनल खिलाड़ी के तौर पर कदम रखा और देखते ही देखते खेल की बुलंदियों पर पहुंच गई। टेनिस की तारीख में वो पहली अरब और अफ्रीकी खातून हैं जिन्होंने ये बुलंद मुकाम हासिल किया। वो 3 मरतबा ग्रैंड स्लिम के फाइनल में पहुंच चुकी हैं, जो बहुत बड़ा एजाज है। सन 2022 में विंबलडन के फाइनल में, इसी साल यूएस ओपन के फाइनल में और फिर सन 2023 में विंबलडन के फाइनल में। उन्स जाबिर 18 अगस्त 1994 में ट्यूनिस के एक बहुत छोटे से कस्बा कसरे हाल में पैदा हुई। उनकी वालदा सुमैरा का उन्हें खिलाड़ी बनाने में अहम तरीन किरदार है। उनकी वालदा शौकिया टेनिस खेलती थीं। उन्होंने बचपन ही से उनको टेनिस कोर्ट ले जाना शुरू कर दिया। इस वक्त वो सिर्फ 3 साल की थी। उन्हें अपनी बेटी में कुछ ऐसा टैलेंट नजर आया कि उन्हें लगा वो एक अच्छी एथलीट बन सकती हैं। उन्होंने उनके टैलेंट को परवान चढ़ाना शुरू कर दिया। जैसे बच्चे नर्सरी या प्ले ग्रुप से पढ़ने लिखने के लिए स्कूल जाने लगते हैं, उन्स जाबिर टेनिस कोर्ट जाने लगी। उनकी ट्रेनिंग के लिए एक कोच मुकर्रर हो गई। उनका नाम था नबील मलका। उनकी 12-13 साल की उम्र तक वो 10 साल तक उनको टेनिस की ट्रेनिंग देती रहीं। उनका कहना है कि उन्हें टेनिस प्लेयर बनाने में उनके माँ बाप और बहन भाइयों ने बहुत कुर्बानी दी है। उनका कहना है कि उनकी वालदा उनको अपनी गाड़ी में बिठाकर हर उस जगह ले जाती जहां टेनिस टूर्नामेंट के लिए उन्हें जाना होता था। मेरी अम्मी ने मुझे पढ़ने लिखने के लिए एक स्पेशल स्कूल में दाखिल कराया ताकि मैं टेनिस का खेल जारी रख सकूं। मेरी अम्मी को मेरी सलाहियतों पर यकीन था और उन्होंने मुझे एतमाद दिया। 13 साल की उम्र में उन्स अपने कस्बा को छोड़कर ट्यूनिस चली गईं ताकि टेनिस की आला तरबियत हासिल कर सकें। उन्हें ट्यूनिस के स्पोर्ट्स हाई स्कूल में दाखिला मिल गया। जब वो 16 साल की हुई तो ट्रेनिंग के लिए बेल्जियम और फ्रांस भी गईं। इसी तरबियत का नतीजा था कि उन्होंने ट्यूनिस और फिर अरब मुल्कों में होने वाले टूर्नामेंट्स जीतने शुरू कर दिए। सन 2011 में उन्होंने जूनियर फ्रेंच ओपन जीत लिया। वो शुमाली अफ्रीका की पहली लड़की थी जिन्होंने ये टाइटल अपने नाम किया। इसके बाद उनकी कामयाबियों का सफर आगे ही बढ़ता गया। दुनिया भर में उनकी कामयाबियों की वजह से पूरे अफ्रीका और अरब दुनिया में टेनिस का खेल मकबूल हो गया और अरब खवातीन को एक नया हौसला मिला। 2019 में उनको अरब विमेन ऑफ द ईयर का अवार्ड दिया गया। सन 2020 में उन्स ऑस्ट्रेलियन ओपन के क्वार्टर फाइनल में पहुंच गईं और बतदरीज उनका नाम वर्ल्ड टेनिस एसोसिएशन के टॉप 10 खिलाड़ियों में शामिल हो गया और फिर वो टेनिस की दुनिया के दूसरे बुलंद तरीन मुकाम पर फाइज हो गई। साल 2022 में बीबीसी ने उनका नाम दुनिया की 100 नामवर खवातीन में एक ऐसी खातून के तौर पर शामिल किया जो नौजवान टेनिस खिलाड़ियों के लिए रोल मॉडल हैं। बड़े एजाज की बात यह है कि वो 3 बार ग्रैंड स्लिम के फाइनल में पहुंची। उन्स जाबिर के टेनिस खेलने का स्टाइल मुनफरिद है। उनके खेल में गैर मामूली वैरायटी है। वो गैर रवायती शॉट्स खेलती हैं जिन्हें वो क्रेजी शॉट्स कहती हैं। उन्हें मुश्किल शॉट्स खेलना पसंद है। वो कहती हैं, मुझे ऐसी शॉट्स खेलने में मजा आता है, खास तौर पर ऐसी शॉट्स जिन्हें टेनिस की जुबान में स्लाइस और ड्रॉप शॉट्स कहा जाता है। वो बैकहैंड ड्रॉप शॉट्स ऐसी महारत से खेलती हैं जो उनकी कामयाबी का बाइस बनती हैं। वैसे तो वो घास और मिट्टी हर तरह के मैदान और टेनिस कोर्ट में खेल लेती हैं, लेकिन उनका खेल खास तौर से घास वाले कोर्ट में चमकता है। टेनिस कोर्ट में
انس کی شاندار کارکردگی ان کی سخت ورزش کا نتیجہ ہے۔ وہ ٹینس کے سیزن شروع ہونے سے پہلے 10 دن تک سخت فٹنس ایکسرسائز کرتی ہیں۔ اس میں دوڑ لگانا، کارڈیو مشقیں، جسم کو مضبوط بنانے کی ایکسرسائزز شامل ہوتی ہیں۔ وہ ایک ہفتہ میں 5 دن ہر روز 7 گھنٹے تک سخت ایکسرسائز کرتی اور جب ٹینس میچ شروع ہو جاتے تو روزانہ 2 گھنٹے ٹینس کی پریکٹس بھی کرتی۔ ان کا کہنا ہے کہ وہ مساج اور ریڈ لائٹ تھراپی بھی کراتی ہیں اور میڈیٹیشن مراقبہ بھی کرتی ہیں تاکہ نفسیاتی طور پر مضبوط رہیں۔ انس ایک پکی مسلمان ہیں۔ رمضان میں اکثر وہ کھیلنے سے گریز کرتی ہیں۔ انس جابر نے ایک اور سابق ایتھلیٹ کریم کامون سے شادی کی۔ کریم کے خاندان کا تعلق روس سے تھا لیکن وہ تیونس میں مقیم تھے۔ 2011 کی بات ہے کہ کریم ایک پیشہ ور فینسر یعنی تلوار باز تھے، ایک اچھے ایتھلیٹ تھے۔ انس ایک ابھرتی ہوئی نوجوان ٹینس کی کھلاڑی تھی۔ دونوں کی سپورٹس کی ایک تقریب میں ملاقات ہوئی۔ جلد ہی انس اور کریم نے ایک دوسرے کو ڈیٹ کرنا شروع کر دیا۔ کریم فینسنگ کے کوچ بھی تھے۔ 2015 میں انہوں نے شادی کر لی۔ اس کے بعد کریم نے سپورٹس سائنس میں ماسٹر ڈگری حاصل کی اور شادی کے 2 سال بعد اپنی بیوی کے فٹنس کوچ بن گئے۔ ابتدا میں ذاتی زندگی اور پیشہ ورانہ تربیت کو یکجا کرنا کچھ مشکل ثابت ہوا۔ انس کہتی ہیں ان دنوں ان کی پہلی ٹریننگ سیشن مختصر اور دلچسپ تھی کیونکہ انہیں یہ پسند نہیں تھا کہ ان کا شوہر انہیں بتائے کہ انہیں کیا کرنا ہے۔ تاہم وقت کے ساتھ ساتھ دونوں کے درمیان بہتر ہم آہنگی پیدا ہو گئی اور انہوں نے کورٹ کے اندر اور باہر دونوں جگہ اس رشتے کو کامیابی سے نبھایا۔ کریم انس کے کیریئر میں ایک بہت بڑی سہارا دینے والی قوت بن گئے۔ اسٹینڈز سے انس کی حوصلہ افزائی کی، ان کی فٹنس پر کام کیا اور ابتدائی دنوں میں انس کو بڑے اسپانسرز ملنے سے پہلے ٹورنامنٹ میں شرکت کے لیے مالی مدد بھی فراہم کی۔ کریم اکثر اس بات پر زور دیتے ہیں کہ باہمی احترام اور ایک دوسرے کا خیال رکھنا ان کی شراکت داری کی بنیاد ہے۔ انس کا کہنا ہے کہ وہ خود کو خوش قسمت سمجھتی ہیں کہ وہ کریم کے ساتھ ایک جیسے خواب شیئر کرتی ہیں اور ان کی توانائی اور حوصلہ افزائی انہیں آگے بڑھنے کا حوصلہ دیتی ہے۔ ان کا رشتہ صرف پیشہ ورانہ نہیں، وہ دونوں مل کر زندگی انجوائے کرتے ہیں، اکٹھے سفر و سیاحت کرتے ہیں۔ ایک روز کھیل ختم ہونے کے بعد ان کا ایک بیان بہت پاپولر ہوا جب انہوں نے ہنستے ہنستے انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ آج ان کے شوہر کو ان کا بہت مساج کرنا ہوگا۔ تماشائیوں نے ان کی اس بات پر بہت تالیاں بجائیں تو انہوں نے خود ہی وضاحت کی کہ ان کے شوہر ہی دراصل ان کے فٹنس کوچ بھی ہیں۔ نومبر 2025 میں انس جابر نے اعلان کیا کہ وہ حاملہ ہے اور ان کے ہاں ان کے پہلے بچے کی پیدائش متوقع ہے۔ شاید اسی لیے انہوں نے گزشتہ سال جولائی میں عارضی طور پر ٹینس کھیلنے سے وقفہ لینے کا اعلان بھی کر دیا۔ ان کا یہ بھی کہنا ہے ٹینس ٹورنامنٹس بہت زیادہ کثرت سے منعقد کیے جا رہے ہیں، جیسے ٹینس ورلڈ ایسوسی ایشن رینکنگ کے لیے WTA 100 کا انعقاد کرتی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ یکے بعد دیگرے ایسے کھیلوں کی وجہ سے کھلاڑیوں کو فزیکل فٹنس برقرار رکھنے کے مسائل اور انجریز ہو رہی ہیں اور کھلاڑی بہت ذہنی دباؤ کا شکار ہیں۔ انس نے کہا کہ اتنے زیادہ ٹورنامنٹس کے دباؤ کی وجہ سے وہ خود بھی ڈپریشن کا شکار ہو گئی تھی، حالانکہ انہیں ہنس مکھ ہونے کی وجہ سے جانا جاتا ہے اور یہ بات بھی درست ہے کہ انس جابر کی ہنس مکھ طبیعت ہے۔ وہ مداحوں سے خوش مزاجی سے پیش آتی ہیں، اس لیے انہیں منسٹر آف ہیپینس کہا جاتا ہے، یہ ان کا نک نیم ہو گیا۔ انس کی دلکش شخصیت کا ایک پہلو یہ ہے کہ وہ لوگوں کی خدمت میں یقین رکھتی ہیں۔ انس سپر اسٹار سرینا ولیمز جتنی امیر تو نہیں لیکن پھر بھی خاصی دولت مند ہیں۔ ان کی دولت کا اندازہ $80 لاکھ لگایا جاتا ہے۔ اس دولت سے وہ بہت سے فلاحی کام بھی کرتی ہیں۔ وہ اقوام متحدہ کے امدادی ادارہ برائے ورلڈ فوڈ پروگرام کے ساتھ بھی کام کرتی ہیں تاکہ لڑکیوں اور خواتین کی تعلیم کو فروغ دیا جائے اور انہیں بااختیار بنایا جا سکے۔ انس نے تیونس میں ٹینس کے فروغ کے لیے بھی ادارہ قائم کیا ہے۔ اپنی کامیابی دوسروں سے شیئر کرنے کے لیے ایک فاؤنڈیشن بھی بنائی ہے اور دبئی میں نئے کھلاڑیوں کی تربیت کے لیے ایک اکیڈمی بھی بنائی ہے۔ انس کا کارنامہ ہے کہ انہوں نے عرب ملکوں کی لڑکیوں میں ٹینس کا شوق پیدا کر دیا ہے اور اسے پاپولر کھیل بنا دیا ہے۔ انس نے ٹینس کے کھیل کو جو نیا سٹائل دیا ہے اور اسے جس بلندی پر پہنچا دیا ہے اسے کھیل کی تاریخ میں ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ بچے کی پیدائش کے بعد انس کب ٹینس کورٹ میں دوبارہ قدم رکھتی ہیں۔ حسنین اولکھ کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔